السلام علیکم ٹو مائی ڈیئرسٹ ویورز ویورز، امید کرتا ہوں آپ سبھی لوگ خیریت سے ہوں گے، لائف انجوائے کر رہے ہوں گے۔ ویورز، آج میں آپ لوگوں کو بہت ہی زبردست قدرتی ماحول سے مالا مال قدرتی حسن سے بھرپور علاقے کی سیر کراتا ہوں۔ اس علاقے کو کلیکٹیولی وادی سرن کہتے ہیں اور یہ ڈاڈر کا مقام ہے۔ آج ہم آپ لوگوں کو ڈاڈر سے لے کر منڈی تک کی سیر کروائیں گے انشاءاللہ۔ تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو بہت پسند آئے گی، کیونکہ ایسے قدرتی مناظر بہت ہی کم ملتے ہیں آج کل۔ تو ویڈیو کو کوشش کیجیے گا ناظرین پورا مکمل دیکھا کریں، اور ویڈیو لائک کرنا اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ ہمارا علاقہ آپ لوگوں کو کیسے لگا، وادی سرن کا علاقہ۔ یہ ان ایکسپلورڈ ہے، بہت کم ٹورسٹ جاتے ہیں اس ایریے پہ، لیکن آپ لوگ یہاں کا حسن دیکھ سکتے ہیں۔ آپ لوگوں کو ایوری ٹائپ آف فیسلٹی یہاں پر اویلیبل ہوتی ہیں، ہوٹل ہوتے ہیں اچھے قدرتی صاف ماحول والے، جہاں سے آپ کو قدرتی مناظر کا نظارہ بھی کرنے کو موقع ملتے ہیں، اور ساتھ ساتھ قدرتی دیسی کھانے بھی ملتے ہیں۔ تو ناظرین، میری آپ لوگوں سے ہمیشہ سے ایک ہی ریکویسٹ رہتی ہے کہ ہم لوگ بڑی مشکل سے آپ لوگوں کے لیے اتنے خوبصورت خوبصورت علاقوں کی ویڈیوز لاتے ہیں، تو کوشش کیا کریں کہ ویڈیو کو مکمل واچ کرنا وداؤٹ اسکپنگ، ٹھیک ہے؟ اور اگر آپ لوگ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا بیل آئیکن کے ساتھ، تاکہ ایسے ہی قدرتی مناظر کی ویڈیو آپ لوگوں تک بار بار مل سکیں آپ لوگوں کو۔ تو لیٹس واچ دا ویڈیو۔ میرے خیال سے ہاں، آپ لوگوں کو اتنا بتاتا چلوں کہ ضلع مانسہرہ سے میکسیمم 3 گھنٹے کا فاصلہ ہے منڈی کا، تو منڈی کے مناظر آپ لوگ دیکھیں گے، لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ یہاں سے آگے ویڈیو آپ لوگوں کو میوزک کے ساتھ دکھاؤں، کیونکہ میری آواز تو آپ لوگوں کو پتہ ہے اتنی کچھ خاص نہیں، لیکن مناظر اتنے پیارے ہیں، تو ان کے ساتھ اگر پیاری سی میوزک ہو تو مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ انجوائے کریں گے۔ تو آل دا بیسٹ، ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کیجیے گا، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ایک بات بتانا بھول گیا تھا، میں نے سوچا آپ لوگوں کو بتا دوں کہ یہاں پر آپ لوگوں کو راستے میں جاتے وقت روڈ بہت ہی زبردست ملیں گے، کلیئر صاف ستھرا روڈ ملے گا، ماحول بالکل دوستانہ ماحول ملے گا یہاں کے لوگوں کا آپ لوگوں سے، اور آپ لوگ کو بہت زیادہ قدرتی نیچرل واٹر فال دیکھنے کو ملیں گے، قدرتی چشمے ملیں گے جہاں کا میٹھا پانی آپ لوگ پی کر انشاءاللہ انجوائے کریں گے۔ تو سہولیات کے بارے میں مت ڈریے گا، لیکن آپ لوگوں سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ چونکہ مانسہرہ سے بہت ہی زیادہ قریب ہے یہ علاقہ، میکسیمم 3 سے 4 گھنٹے کا فاصلہ ہے، اور پھر آپ لوگوں کو اتنا پیارا قدرتی ماحول دیکھنے کو ملے گا، تو ایک بار وزٹ کر کے ضرور آزمائیں، مزہ نہ آئے تو آپ لوگوں کے پیسے واپس، اور مجھے یقین ہے ایک بار آپ لوگوں نے یہاں کی وزٹ کی تو آپ لوگ مجھے دعائیں دیں گے۔ تو چلیں ویڈیو کو میوزک کے ساتھ دیکھتے ہیں، فی امان اللہ۔